السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا اپنا دوست حامد ظفر۔ میں نے اپنا نیو چینل کریٹ کیا ہے پاک بجیز اینڈ انفارمیٹیو، جس میں آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیشن ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ اور میں نے ابھی کچھ دن پہلے پروگرام بنایا ہے کہ میں اپنی نیو کلونی سیٹ اپ سٹارٹ کروں، اور جیسا کہ آپ اسکرین میں دیکھ رہے ہیں کہ ابھی کنسٹرکشن کا کام جاری ہے، اور میں نے اس کا سائز رکھا ہے 5x12، جس میں نے 50+ پیئرز رکھنے کا ارادہ کیا ہے، اور انشاءاللہ ایک دو بندوں سے میری بات بھی چل رہی ہے اور میں نے پرندے پرچیز بھی کر لیے ہیں۔ بس آپ کو اچھی ویڈیو سینڈ کرتا رہوں گا اور پیرٹس کے بارے میں انفارمیشن دیتا رہوں گا۔ آپ لوگ مجھے سپورٹ کیجیے گا اور میں آپ کو اچھی انفارمیشن دوں گا۔ پلیز مجھے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔